صلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. سورہ فاتحہ ہے جس کی تلاوت کی جا رہی ہے. اعوذ باللہ اور بسم اللہ کے بعد احکام آپ سن چکے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، کل امر ذی بال لم یبدا ببسم اللہ فہو اقطع، اور بعض روایت میں آتا ہے فہو اجزم، کہ ہر وہ کام جو عظیم الشان ہو، اچھا ہو، اگر وہ بسم اللہ سے شروع نہ کیا جائے تو وہ بے برکت. اور بعض میں فرمایا کہ وہ اجزم، جزامی کی طرح، جس طرح جس شخص کو جزام کا مرض ہو تو اس کی انگلیاں گل سڑ جاتی ہیں، خراب ہو جاتی ہیں، تو گویا وہ کام اسی طرح کا ہے جیسا کہ کسی کی انگلیاں گلی سڑی ہوئی ہوں. اس لیے ہر عظیم الشان کام کو اللہ کے نام سے شروع کرنا چاہیے. ہر زمانے میں مشرکین کی تعداد مسلمانوں کے مقابلے میں زیادہ رہی ہے، اور مشرکین اپنے بتوں کے نام سے کاموں کی ابتدا کیا کرتے تھے. چنانچہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ود اور نصر اور اس قسم کے بت تھے جن کا نام لے کر وہ اپنے کاموں کی ابتدا کیا کرتے تھے. آج بھی عیسائی جو ہے وہ مختلف غیر اللہ کے ناموں سے اپنے کاموں کو شروع کرتے ہیں، لیکن اللہ کے نام سے شروع نہیں کرتے. لیکن اہل اسلام، اللہ رب العزت نے اہل اسلام کو جو حکم دیا وہ یہ کہ بسم اللہ سے کام کی ابتدا کی جائے. میں نے یہ بات کر عرض کی تھی کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم تو خصوصیت ہے قرآن مجید کی، کہ اللہ رب العزت نے ہمیں بسم اللہ الرحمن الرحیم عطا فرمائی، ورنہ مشرکین بسمک اللہم کہا کرتے تھے اللہ کے نام کے ساتھ. چنانچہ صلح حدیبیہ کے موقع پر جب سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صلح نامہ لکھا اور اس میں ابتدا میں بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھی، تو کفار نے یہ اعتراض کیا کہ ہم رحمان الرحیم کو نہیں جانتے کہ کون ہے، جو ہمارے یہاں دستور ہے وہی لکھو. چنانچہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں آیت بھی نازل فرما دی، قل ادعوا اللہ عبد الرحمن ایم ما تدعو فلہ الاسماء الحسنی، تم اللہ کو چاہو تو اللہ سے پکارو، رحمان کہہ کے پکارو، اس کے اچھے اچھے نام ہیں، جس نام سے چاہو پکارو، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لہذا تم بسمک اللہم ہی کہہ دو. اگر بسم اللہ الرحمن الرحیم انہیں برداشت نہیں ہے تو کوئی حرج نہیں، بسمک اللہم ہی کوئی حرج نہیں. چنانچہ بسمک اللہم ہی لکھا گیا. اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام سے یہ بات بھی ثابت ہے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے سیدنا ابوبکر صدیق کے پیچھے نماز پڑھی، سیدنا عمر فاروق کے پیچھے نماز پڑھی رضی اللہ تعالیٰ عنہما، اور دونوں حضرات کو دیکھا کہ وہ سورہ فاتحہ سے ابتدا کرتے تھے، بسم اللہ اونچی آواز سے نہیں پڑھتے تھے. اس سے یہ بھی پتا چلا کہ سورہ فاتحہ الحمدللہ سے شروع ہو کر ولا الضالین پہ ختم ہو جاتی ہے، اور اس میں رد ہو گیا ان حضرات کا جو بسم اللہ کو جز مانتے ہیں ہر سورت کا. چنانچہ بعض حضرات یہ کہتے ہیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم قرآن مجید کی ہر سورت کا جز ہے، اور اس کے مقابلے میں ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ پورے قرآن مجید میں ہر سورت کا جز تو نہیں ہے، البتہ جیسا کہ میں نے کل عرض کیا تھا کہ سورہ نمل کا جز ہے، اس لیے یوں تو کہہ سکتے ہیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم جزو قرآن ہے، قرآن مجید کا جز ہے. اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ جو حکم قرآن مجید کا ہے وہی حکم بسم اللہ الرحمن الرحیم کا بھی ہوگا، تو لہذا قرآن ہونے سے تو اس کو نہیں نکالا جا سکتا، قرآن مجید میں تو شامل ہے، البتہ ہر سورت کا جز نہیں. اس سے یہ فرق پڑے گا کہ ہر سورت کے شروع میں جو بسم اللہ ہے وہ پڑھنا فرض اور واجب نہیں، بسم اللہ پڑھنا سنت ہے. البتہ
اعوذ باللہ کا پڑھنا یہ ضروری ہے، یہ واجب، کیونکہ قرآن مجید میں اس کا واضح حکم ہے کہ اذا قرأت القرآن فاستعذ باللہ من الشیطان الرجیم، جب تم قرآن پڑھو تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیا کرو. اس لیے قرآن مجید میں اعوذ باللہ کا پڑھنا یہ ضروری، اور بسم اللہ کا پڑھنا بھی ضروری سنت ہونے کے اعتبار سے. اس لیے امام جب تلاوت کرے گا یا آپ حضرات میں سے کوئی منفرد انفرادی اپنی نماز پڑھیں تو اس میں اعوذ باللہ بسم اللہ بھی پڑھیں گے، اور امام کے لیے بھی یہ ہے کہ آہستہ آواز میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، اور پھر سورہ فاتحہ کو بلند آواز سے جیسے کہ تلاوت کی جاتی ہے وہ تلاوت کی جائے. اسی طرح سورہ فاتحہ جب ختم ہو جاتی ہے تو اگلی سورت ملانے کے لیے بسم اللہ پڑھنی چاہیے یا نہیں، اس میں بھی اسی قسم کا اختلاف ہے، لیکن دونوں طرح جائز، اگر کوئی پڑھ لے تو مستحب، کوئی نہ پڑھے تو کوئی ضروری نہیں، دونوں باتیں جائز ہیں. اگر کوئی بسم اللہ بالکل نہ پڑھے اگلی سورت ملاتے وقت تو بھی کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اور اگر کوئی پڑھ لے تو بھی کوئی حرج نہیں ہے، لہذا دونوں باتیں جائز ہیں. اور بعض حضرات نے فوقیت اس کو دی ہے، ترجیح اس کو دی ہے کہ اگلی سورت ملاتے ہوئے بسم اللہ نہ پڑھے، لہذا اسی پر اگر عمل ہو جائے زیادہ تو ٹھیک ہے، کبھی کبھی البتہ ملا لے تو کوئی حرج نہیں. اسی طریقے سے بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور طرح سے بھی اس کی ترغیب دی ہے کہ اللہ کا نام لے کر کام کو شروع کیا جائے. جیسے کھانا شروع کریں تو ایک چھوٹے صحابی تھے یعنی بچے تھے، جب وہ کھانا کھانے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو نصیحت کی کہ سم اللہ کل بی امینک وہ کل مما یلیک، یعنی تین باتوں کی نصیحت فرمائی. وہ چاہتے تھے کہ ویسے ہی کھانا شروع کر دیں، تو آپ نے فرمایا کہ بیٹا بسم اللہ پڑھ کے کھانا شروع کرو، اور دوسرا فرمایا کہ دائیں ہاتھ سے کھاؤ، اور تیسری بات یہ فرمائی کہ اپنے آگے سے کھاؤ. تو گویا یہ بھی آپ نے تشریح فرما دی اور یہ اس کی تربیت فرمائی اس بچے کی. تو بہرحال کھانا کھاتے وقت بھی بسم اللہ سے ابتدا کرنی چاہیے. اور یہ حدیث بھی آپ سن چکے ہوں گے یقیناً کہ جس کھانے پر بسم اللہ نہ پڑھی جائے، اللہ کا نام لے کر اس کو شروع نہ کیا جائے، تو بے برکتی تو ہوتی ہی ہے لیکن شیطان بھی شامل ہو جاتا ہے. اور حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب آدمی گھر میں جاتا ہے بسم اللہ نہ پڑھے، یعنی بسم اللہ کہہ کر گھر میں داخل نہ ہو. اب حدیث شریف میں جو دعا آتی ہے وہ تو یہ ہے کہ بسم اللہ ولجنا بسم اللہ خرجنا بسم اللہ توکلنا وعلی اللہ ربنا توکلنا اللہم انی اسألک خیر المولج و خیر المخرج بسم اللہ ولجنا و بسم اللہ خرجنا وعلی اللہ ربنا توکلنا. یعنی تفصیلی دعا تو یہ ہے، لیکن کم از کم آدمی داخل ہوتا بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے داخل ہو جائے تو انشاءاللہ شیاطین اس گھر سے بھاگ جاتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ بھئی یہاں پر تو رہنے کا انتظام نہیں ہے، یہاں سے چلو، یہاں کے پڑھنے والا تو بسم اللہ پڑھ کر داخل ہوا ہے. آج یہ سنت بھی متروک ہے، اپنے گھر میں شاید ہی کوئی بسم اللہ پڑھ کے داخل ہوتا ہو، ورنہ تو یہ دعا پوری پڑھ کے داخل ہونا چاہیے. اس کے بہت سے فوائد ہیں، لیکن کم از کم کم سے کم فائدہ بلکہ بہت بڑا فائدہ ہے یہ کہ شیاطین اس گھر سے نکل جائیں، اور پھر اس کے بعد آدمی اگر گھر میں کھانا کھاتا ہے اس میں بسم اللہ پڑھ لی تو ٹھیک ہے، شیطان کہتا ہے کہ اپنے چیلوں سے کہ چلو بھائی نہ یہاں رہنے کا انتظام ہے نہ کھانے کا انتظام ہے، اور خدا نہ کرے اگر کسی نے بسم اللہ نہیں پڑھی تو کہتا ہے کہ آج ہم یہ کھانے کا انتظام تو ہے، اور اگر کسی نے داخل ہوتے وقت بھی پڑھی تو کہے گا کہ آ جاؤ بھائی کھانے کا بھی انتظام ہے رہنے کا بھی انتظام ہے. اس سے اعلیٰ کوالٹی کیا ہو سکتی ہے کسی کہ کھانے کا انتظام بھی کرے رہنے کا انتظام بھی کرے، تو سب کو بلاتا ہے کہ آ جاؤ یہاں پر رہنے سہنے کا سب انتظام. تو اس لیے کھانے سے پہلے بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ والا برکت اللہ پڑھ کر آدمی کھانا شروع کرے. اسی طریقے سے اور بہت سے مواقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بسم اللہ پڑھنے کی تلقین فرمائی ہے، لہذا ہمیں چاہیے کہ اللہ کا نام لے کر ہی اپنے کاموں کو شروع کریں. اسی طریقے سے یہ مسئلہ بھی سمجھنا چاہیے کہ جب ہمیں یہ بات پتہ چل گئی کہ قرآن مجید کا جز ہے بسم اللہ، تو جو حکم قرآن مجید کا ہے وہی حکم بسم اللہ کا بھی ہے. اس سے ہی پتہ چلا کہ اگر قرآن بسم اللہ الرحمن الرحیم کسی کاغذ کے ٹکڑے پر لکھی ہوئی ہے آیت یہ پوری، تو اب بغیر وضو کے ہم اسے ہاتھ نہیں لگا سکتے، ناپاکی کی حالت میں ہاتھ نہیں لگا سکتے، کیونکہ بسم اللہ الرحمن الرحیم قرآن مجید کے حکم میں. اس لیے اس کا بھی اہتمام کرنا چاہیے کہ ہم اب قرآن مجید کی طرح بسم اللہ الرحمن الرحیم کو بھی اسی طریقے سے سمجھیں کہ یہ قرآن مجید ہی ہے، تو اس وقت پھر بسم اللہ یعنی بغیر وضو کے ہاتھ نہ لگایا جائے.
البتہ اتنی بات ہے کہ چونکہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ذکر بھی ہے، اگر کوئی آدمی اس نوعیت سے پڑھے بسم اللہ، یعنی قرآن مجید کے اعتبار سے اس کو نہ پڑھے بلکہ ذکر کے اعتبار سے پڑھ رہا ہے، کسی نے کہا کہ بھائی 786 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے یہ جو ہے وہ دم کر دو، یا ویسے اتنے دفعہ پڑھ لیا کرو، تو اب اگر کوئی وظیفے کے طور پہ پڑھ رہا ہے، ذکر کے طور پہ پڑھ رہا ہے، تو پھر اس کے لیے اگر کوئی آدمی ناپاک بھی ہو تو بھی پڑھ سکتا ہے، سمجھ؟ یعنی یہ یوں سمجھ لیجیے، چونکہ قرآن مجید کو تو چھونا تو ویسے ہی منع ہے، لا یمسہ الا المطہرون، اور حالت جنابت ہو تو پھر پڑھنا بھی منع ہے، تو جب بسم اللہ کا وہی حکم ہوا تو اس کا مطلب یہ ہوگا بسم اللہ بھی نہیں پڑھنی چاہیے، لیکن جب یہاں پر اب نوعیت بدل گئی، اب جب ہم ذکر کے طور پہ پڑھ رہے ہیں تو جس طرح ذکر سبحان اللہ کا، الحمدللہ کا، درود شریف کا، یعنی اللہ کا نام ہی تو ہے وہ بھی، تو جب وہ ہم بغیر وضو کے پڑھ سکتے ہیں تو اب بسم اللہ الرحمن الرحیم کا حکم بھی وہی ہو جائے گا، یعنی ذکر کے طور پر اگر ہم اس کو پڑھیں تو پھر بغیر جو ہے وضو کے بھی پڑھ سکتے ہیں، بغیر وضو کے تو ویسے بھی قرآن مجید پڑھنا بھی جائز ہے، لیکن اگر کسی کو نہانے کی حاجت ہو تو بھی بسم اللہ الرحمن نہیں پڑھ سکتا، لیکن یہ سارا حکم قرآن مجید کا نہیں کہ سارے قرآن مجید کو اس طرح بغیر اس کے پڑھے، تو اس لیے اس کا اہتمام کرنا چاہیے۔ تو جس طرح سے بسم اللہ الرحمن الرحیم کا معاملہ ہے، قرآن مجید کو اللہ رب العزت نے شروع کیا بسم اللہ کی بیم سے، با سے، اور ختم کیا ہے والناس کی سین پر، تو کسی نے کہا کہ با اور سین مل کے بس ہو جاتے ہیں، جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ کافی، بس کے معنی یہ ہوتے ہیں کہ بس بہت، تو قرآن مجید کے جو اللہ رب العزت نے اس میں مضامین بیان فرمائے ہیں، یقیناً پورا قرآن مجید اگر آدمی صحیح سمجھ کر پڑھ لے، یقیناً اس میں یہ بھی شامل ہو جاتا ہے خود بخود کہ قرآن مجید تو بعض چیزوں کی تفسیر خود قرآن مجید ہی میں مل جاتی ہے، القرآن یفسر بعضہ بعضا، کہ قرآن مجید بعض چیزوں کی تفسیر تو از خود بیان کر دیتا ہے، یعنی کسی جگہ اجمالی ذکر ہے تو دوسرے مقام پر تفصیلی ذکر بھی موجود ہوتا ہے، تو گویا قرآن مجید کی بعض آیات تو ایسی ہیں کہ اگر ایک جگہ اجمالن ہے تو دوسری جگہ تفصیلی طور پر بھی ہے اس کا، تو گویا کہ قرآن کی بعض آیتیں بعض آیتوں کی تفسیر بیان کر دیتی ہیں، لیکن اگر ایسا نہیں ہے تو حدیث شریف میں، حدیث شریف سے اس کی وضاحت ہو جاتی ہے، یعنی پھر بعض آیتوں کی تفسیر احادیث کی روشنی میں ہمیں معلوم ہو جاتی ہے، تو اس سے پتہ چلا کہ قرآن کے بس ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ حدیث کافی نہیں، بلکہ قرآن و حدیث دونوں ضروری ہیں، اور دلیل اس کی یہ بھی ہے کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا لا تحرک به لسانک لتعجل به ان علینا جمعہ وقرآنہ فإذا قرأناه فاتبع قرآنہ ثم ان علینا بیانہ، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو یاد کرنے میں آپ جلد بازی سے کام نہ لیں، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ یہ تھا کہ جب وحی آتی تھی تو جلدی جلدی اپنی زبان بھی جو ہے اس کو یاد کرنے کے لیے زبان سے پڑھا بھی کرتے تھے، تو اللہ تعالیٰ منع فرما دیا کہ جب وحی آئے تو اہتمام کے ساتھ صرف سنیے، جہاں تک یاد کرنے کا تعلق ہے تو ہم آپ کے سینے میں اس کو محفوظ کر دیں گے، اور پھر اس کی تفسیر کا جہاں تک تعلق ہے صبح ان علی بیان، اس کا بیان بھی ہمارے ذمے، اس کا کیا مطلب ہوا کہ الفاظ قرآن مجید ہم یاد کرا دیں گے اور اس کی تشریح اور تفصیل آپ کی زبان سے ہم کہلوا دیں گے، اور اسی کو حدیث کہتے ہیں، تو اس سے پتا چلا کہ قرآن و حدیث دونوں حجت ہیں، یہ میں نے اس لیے عرض کر دیا کہ آج ایک طبقہ ایسا آ گیا ہے جو کہتا ہے کہ قرآن مجید ہی کافی ہے اور حدیث کو حجت ہی نہیں مانتا بلکہ حدیث کا انکار کرتا ہے، اعوذ باللہ، ہے تو یہ بہت زمانے سے، آج کا فتنہ نہیں ہے، یہ فتنہ ہے بہت زمانے سے، لیکن اس زمانے میں بھی نتنے جس طریقے سے فیشن بدلتے رہتے ہیں، کبھی کسی چیز کا فیشن بدل گیا، کبھی کسی چیز کا پتہ چلا کہ ایک زمانے میں جو پرانا لباس پہنا جاتا تھا اب وہی زمانہ آ گیا، پھر دوبارہ لوگوں نے وہی شروع کر دیا، تو اسی طریقے سے ایک فتنہ جو ہو کے ختم ہو گیا تو اب فتنہ پھر سے شروع ہو گیا، تو یہ بھی فتنے آتے رہتے ہیں، اس زمانے میں بہت سے لوگ ہیں جو منکرین حدیث ہیں، لیکن آپ خود سوچئے کہ اگر حدیث کا انکار کر دیں تو ہم دین پر عمل ہی نہیں کر سکتے، اور یہی وجہ ہے کہ وہ گمراہ طبقہ ہے، بالکل دین پہ عمل ممکن ہی نہیں اگر حدیث کو نکال دیا جائے، آپ نماز کی رکعتیں تک نہیں بیان کر سکتے کہ نماز فجر میں کتنی رکعتیں ہیں، ظہر میں کتنی رکعتیں ہیں، عصر میں کتنی ہیں، مغرب میں کتنی ہیں، عشاء میں کتنی ہیں، قرآن مجید میں کہیں اس کی تفصیل نہیں، کہاں سے بیان کریں گے بتائیے، کیسے پتا چلا کہ دو رکعت فجر کی پڑھی ہے، چار ظہر کی پڑھنی ہے، تین مغرب کی پڑھنی ہے، کہیں سے نہیں پتا چلے گا، سنتوں کے ساتھ چار رکعت فجر کی ہیں، بارہ جو ہیں وہ ظہر کی ہیں، عصر کی آٹھ ہیں، مغرب کی سات ہیں، عشاء کی جو ہیں وہ نو یا پھر تیرہ،
17 رکعت یا 17 رکعت مطلب کہاں سے پتہ چلے گا؟ چار رکعت چونکہ غیر موقعہ ہیں اور دو سنتوں کے بعد دو نفل اور پھر آخر میں دو نفل، اس طریقے 17 رکعت ہے عشاء کی، تو یہ احادیث سے پتہ چلتا ہے. اگر حدیث کو درمیان سے نکال دیتے ہیں تو پھر کسی چیز کی تفصیل بھی معلوم نہیں ہو سکتی. تو اس لیے بس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن مجید تو ہدایت کے لیے کافی ہی ہے، اور قرآن مجید نے جس چیز کو حجت قرار دیا وہ چیز بھی ہمارے لیے ضروری. اور ایک اور بات بھی، ایک اور دلیل بھی اس کی ہے کہ ایک صحابی نے غالباً فرمایا کہ میں قرآن مجید حدیث کو قرآن مجید سے ثابت کر سکتا ہوں، اور اس کے لیے آپ نے پھر آیت جو پڑھی وہ یہ کہ ما آتاکم الرسول فخذوا وما نهاکم عنہ فانتہوا، کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو حکم تمہیں دیں وہ لے لو، اس کو لازم پکڑ لو، اور جس کام سے روکے رک جاؤ. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم تو حدیث ہی ہو سکتا ہے، تو اس سے پتہ چلا کہ حدیث بھی حجت ہے بغیر حجت. اور ویسے ہمارے بزرگوں نے الحمدللہ اس پر کام کیے، اور احادیث کے سلسلے میں جو ہے وہ حجیت حدیث پر بہت ساری کتابیں موجود ہیں الحمدللہ، جن کو پڑھ کر جو ہے وہ انسان کے ذہن میں اگر کچھ اشکالات ہو بھی تو وہ رفع ہو جاتے ہیں. بہرحال یہاں اصل مسئلہ جو ہے اس کو بیان کرنا نہیں ہے، اصل یہ کہ اعوذ باللہ اور بسم اللہ الرحمن، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کا کسی قدر بیان مقصود ہے، تاکہ ہم جب نماز پڑھتے ہیں یا ویسے پڑھتے ہیں تو ہمارے ذہن میں اس کے احکام و مسائل بھی ہوں. قرآن مجید پڑھنے کے لیے میں نے بتا دیا تھا اعوذ باللہ کا پڑھنا ضروری ہے اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کا پڑھنا سنت ہے، لیکن سنت یہاں پر ضروری کے معنی میں بھی ہے کہ ضروری پڑھنی چاہیے برکت، کہ چونکہ اس قرآن مجید سے زیادہ عظیم الشان کام کون سا ہوگا. جب آپ نے فرمایا کہ وہ بے برکت ہوتا ہے تو قرآن مجید کا پڑھنا بھی ہمارے لیے ایسا ہی ہوگا کہ اس میں مثلا خدا نہ کرے پڑھیں ہم لیکن اس پر عمل نہ کریں، اس لیے اللہ کے نام ہی سے اس کی ابتدا بھی کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں قرآن و حدیث کے جملہ احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك، لا ملجأ ولا منجأ ولا ملتجأ منك إلا إليك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اے اللہ اپنے فضل خاص سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمیں عافیت نصیب فرما، قرآن مجید کو صحیح طور پر پڑھنے کی، سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہماری نمازوں میں خشوع خضوع پیدا فرما. اے اللہ پانچوں وقت کی نماز باجماعت پڑھنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ جب تک زندہ رہیں عافیت کی زندگی عطا فرما، ہر عمل اخلاص کے ساتھ کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ جو کام بھی ہم کریں آپ کی رضا اس میں مقصود اور مطلوب ہو، ریاکاری سے، دکھلاوے سے، حسد سے، کبر سے، بغض سے اللہ ہماری حفاظت فرما. الہ العالمین جتنے مسلمان مرد و عورت اس دنیا سے جا چکے ان سب کی مغفرت فرما. ایک صاحب کینسر کے مرض میں مبتلا ہیں، دعا فرمائیے اللہ تعالیٰ انہیں صحت عطا فرما دے. اسی طرح اور بہت سے بیمار ہیں جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے، اے اللہ سب کو شفا کامل عاجل عطا فرما. ایک خاتون بیمار ہیں، دعا فرمائیے اللہ تعالیٰ انہیں جلد از جلد شفا عطا فرما دے. اور ہم میں سے جو بیمار ہیں ہمارے عزیزوں میں سے، اے اللہ سب کو شفا کامل عاجل عطا فرما. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.